अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तकरार के साथ मैं हूं इमरान सनाउल्ला। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के फौज से मुतालिक हालिया मुतनाज़े बयान के बाद इस वक्त उन पर हर जानिब से तनकीद की जा रही है। न सिर्फ सियासी जमातों की जानिब से तनकीद की जा रही है, बल्कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने भी अब ये कह दिया है कि इमरान खान अपने बयान की वजाहत खुद करें। इसके साथ साथ पाक फौज की जानिब से भी शदीद रद्दअमल सामने आया है इमरान खान साहब के हालिया बयान के ऊपर। ये पहला मौका नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने मुतनाज़े बयान दिया हो, वो अदालत के बारे में गलत अल्फाज का इस्तेमाल हो, इसके साथ साथ किसी जज को धमकी आमेज़ अंदाज में ये कह देना कि हम आपके खिलाफ एक्शन लेंगे। IG इस्लामाबाद, DG IG इस्लामाबाद के हवाले से भी उनकी गुफ्तगू अब मंज़र-ए-आम पर आ चुकी है। सोचना यहाँ पर यह है कि सियासतदान अपनी सियासत के लिए कौमी इदारों और नेशनल इंटरेस्ट को दांव पर क्यों लगा देते हैं, इसका कौमी सलामती पर क्या असर है, इन्हीं मामलात पर आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अंदलीब अब्बास ने, उन्हें प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अली गोहर बलोच साहब जो हैं वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और सीनियर तज्ज़ियाकार ज़ैगम खान साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। सबसे पहले मैं ज़ैगम खान साहब आपका ज़रा इंडिपेंडेंट ओपिनियन चाहूँगा। फ्रीडम ऑफ स्पीच सब चाहते हैं, लेकिन उसका इस्तेमाल शायद किसी किसी को आता है। फ्रीडम विद रिस्पॉन्सिबिलिटी को आखिर हम कब ये समझेंगे और कब हम ये तय करेंगे कि फ्रीडम वहाँ ख़त्म हो जाती है जहाँ पर नेशनल इंटरेस्ट जो है वो शुरू होता है? आपके ख्याल में इमरान खान साहब से एक और गलती हो गई और इसका क्या खुमियाजा भुगतना पड़ सकता है उन्हें अब? इमरान साहब, मैं आपसे इत्तफाक करता हूँ, जो हमारी फ्रीडम ऑफ स्पीच है उसके साथ कुछ क्वालिफिकेशंस हैं, कुछ बातें हैं जो हम नहीं कह सकते, और यहाँ पे एक बहुत बड़ी रेड लाइन इमरान खान साहब ने क्रॉस की है। देखिए, फौज के दो रोल्स हैं। एक रोल होता है इस्टेब्लिशमेंट का, यानी फौज का वो काम जो फौज के इंस्टीट्यूशन से ताल्लुक नहीं रखता। उस पर पाकिस्तान में हमेशा बात होती रहती है, सियासतदान करते हैं, आप और हम भी करते हैं, और हमें कोई नहीं टोकता क्योंकि हम फौज के इदारे पर बतौर फौज की बात नहीं कर रहे होते। लेकिन जहां फौज के इदारे की बात आती है, जिसको हम कहते हैं इंस्टीट्यूशनल मिलिट्री, यानी फौज जब अपना काम कर रही होती है उस वक्त वो सैक्रोसैंक्ट होती है। उसका एहतराम भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि वो सिर्फ एक इदारा नहीं है। फौज जो है वो बहुत बड़ी अलामत भी होती है हर मुल्क के लिए, यकजहती की भी अलामत होती है, कुर्बानी की भी अलामत होती है, तो उसका एहतराम किया जाता है और इंटरफेरेंस नहीं की जाती। फिर पाकिस्तान जैसे माशरों में जहां इदारों में सियासी मुदाखलत की वजह से बहुत मसाइल पैदा होते हैं, इदारे पोलिटिसाइज हो जाते हैं, वहां फौज ये कोशिश करती है कि वो अपने आप को इंसुलेट करके रखे किसी भी पॉलिटिकल इंटरफेरेंस से, अपने आप को इंडिपेंडेंटली गार्ड करे। यही वजह है कि फौज पाकिस्तान के उन चंद इदारों में है और शायद सबसे आगे है मेरिटोक्रेटिक होने में। यहाँ पे एक मेरिटोक्रेसी चलती है। यहाँ पे इमरान खान साहब ने जो बात की है वो इस्टेब्लिशमेंट से आगे निकलकर जो फौज का इदारा है उसके बारे में ऐसी तकसीम की बात की है जो पहले नहीं की गई। इससे पहले अगर की गई तो आपको शहबाज गिल साहब की मिसाल है। उससे पहले किसी जमाने में आपको मालूम है मुस्लिम लीग नवाज में जावेद हाशमी साहब ने एक बार की थी और उनको बहुत कुछ भुगतना पड़ा था। अभी शहबाज गिल साहब ने फौज में एक तरह की तफरीक की, दो हिस्से बना के दिखाए कि एक हिस्सा जो है वो PTI के साथ है और एक PTI के साथ नहीं है। उन्होंने ऊपर और नीचे की तफरीक की थी कि जो हाई कमांड है और जो कर्नल्स और नीचे। लेकिन अभी इमरान खान साहब, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि देखिए, जो बयान मुतनाज़े बयानात की एक पूरी कड़ी है जो कि नजर आ रही है, एक पूरा सिलसिला में नजर आ रहा है, लेकिन आप समझते हैं कि ऐसे मुतनाज़े बयानात को पार्टी फिर दिफा भी करे उसका, तो हम ये समझ सकते हैं कि अब ये सियासी जमात जो है उसकी पॉलिसी किसी हद तक चेंज हो गई है, क्योंकि अब ऐसे मुतनाज़े बयानात का दिफा भी किया जा रहा है? जी, मैं आपसे इत्तफाक करता हूँ। देखिए, मुतनाज़ा बयान को हमें मुख्तलिफ कैटेगरीज में डाल के देखना चाहिए कि कहाँ पे मुतनाज़ा बयान जो है वो सियासी तौर पे नापसंदीदा है, कहाँ पे अखलाकी तौर पे नापसंदीदा है, और कहाँ जो है वो कौमी सिक्योरिटी की कोई रेड लाइन क्रॉस की गई है। यहाँ पर तो जो पिछला तमाम रिकॉर्ड है इमरान खान साहब का और PTI का, उसको उन्होंने ब्रेक किया है। और ये कैसी बात है कि जिस पर पार्टी के अंदर से भी आवाज़ उठनी चाहिए। हमारी पार्टियों में बदकिस्मती है
کہ ایک طرح کی ڈکٹیٹرشپ ہے, یہاں پہ اونرشپ ہے, یا انڈیویجولز کی یا خاندان کی. پارٹی کے اندر کسی میں مجال نہیں ہوتی کہ جو پارٹی کا سربراہ ہے, جو مالک ہے, اس کے خلاف آواز بلند کریں, کیونکہ جو ایسا کرتا ہے پھر اس کی سیاسی راستے مسدود ہو جاتے ہیں, پھر اس کے عہدے نہیں ملتے, اس کو ٹکٹ نہیں ملتی. باقی دو پارٹیوں میں بھی ایسے ہے اور پی ٹی آئی میں بھی ایسے. اس وقت ضرورت ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ آواز اٹھائیں, اور اگر وہ آواز اٹھا رہے ہوتے, جی اگر عمران خان صاحب کو صرف ان کی تعریفیں نہ کر رہے ہوتے, خوشامد نہ کر رہے ہوتے, ان کو فیڈ بیک دے رہے ہوتے, تو شاید انہوں نے یہ غلطی ہی نہ کی ہوتی. ہمارے لیڈر بہت سارے اس وجہ سے یہ غلطی کرتے ہیں کہ ان کے دربار سجے ہوئے ہیں, ان کو کوئی اندر بتاتا ہی نہیں ہے کہ بھیا یہ کام آپ نہ کریں, یہ کام کرنا ٹھیک نہیں ہے, کوئی رسک لینے کو تیار ہی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے جی زیغم صاحب, میں آپ کے اسی پوائنٹ کو آگے لے کے چلوں گا. علی گوہر بلوچ صاحب, آپ یہ مجھے بتائیے کہ کیا لگتا ہے آپ کو, جوش خطابت میں عمران خان صاحب ایسے بیانات دے دیتے ہیں اور پھر بعد میں اسی بیان کو ٹوسٹ کر دیا جاتا ہے, یا آپ کے خیال میں کوئی ایسی کوشش ہے منظم طریقے سے دانستہ طور پر اس طرح کا بیان جاری کیا جاتا ہے اور اس کے بعد صرف چیک کیا جاتا ہے کہ اس کا اثر کیا دیکھ رہے ہیں؟ آپ کے خیال میں عمران خان صاحب کے اس بیان کی وجہ کیا تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, بات یہ ہے کہ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ خان صاحب جو ہیں وہ جوش خطابت میں یہ بات کر رہے ہیں. وہ تو اگر سلسلہ ہو تو چلے ایک آدھ دفعہ کوئی بندہ غلطی کر لیتا ہے, لیکن یہ تو خان صاحب جو ہے وہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ایک مطلب ہے کہ وہ انہوں نے یہ سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کی غیر جمہوری حکومت کو وفاق سے ایک جمہوری طریقے کے ساتھ ہٹایا گیا ہے, ایک جمہوری پروسیس کے ساتھ ہٹایا گیا ہے, لیکن اس کے باوجود ابھی تک پنجاب میں ان کی حکومت ہے, ان کی کے پی کے میں حکومت ہے, ان کی کشمیر اور گلگت بلتستان میں ان کی حکومت ہے, حتیٰ کہ بلوچستان میں بھی جو مطلب ہے کہ وہ ان کی اتحادی حکومت ہے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ خان صاحب صرف خود ابھی بے روزگار ہوئے ہیں اور پوری پارٹی جو ہے وہ تو مطلب ہے کہ آر ٹی ایس سسٹم کے ذریعے پورے ملک میں ایک جال بچھایا گیا جس کے ذریعے خان صاحب کو بٹھایا گیا. آج وہی خان صاحب جو ہیں وہ مطلب ہے کہ اداروں کے اوپر گالم گلوچ بریگیڈ بنا کر, آپ نے دیکھا کہ سوشل میڈیا کے اوپر ایک گالم گلوچ بریگیڈ بنائی گی جنہوں نے کہ اداروں کے خلاف بیانات دیے, مطلب ہے کہ ان شہداء کی مطلب ہے کہ ان کے ورثہ کی دل آزاریاں کی گئیں, اور کس طرح سے وہ جو ہمارے شہید ہوئے تھے ہیلی کاپٹر حادثہ میں, جو کہ پاکستان کے لوگوں کی خدمت کے لیے لوگ گئے ہوئے تھے انتظامات کے لیے, کتنی بڑی شہادتیں ہوئی. خان صاحب کو کوئی شرم نہیں, کوئی لحاظ نہیں, کوئی حیا نہیں, کوئی ایتھکس نہیں ہے. اور آپ دیکھیں کہ اس وقت پورا پاکستان سیلاب کی لپیٹ میں, خان صاحب نے ابھی بھی اپنے مطلب ہے کہ وہ سیاسی جلسے شروع کیے ہوئے ہیں اور رکھے ہوئے ہیں, اور ان جلسوں میں بھی کیا کر رہے ہیں, اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی کر رہے ہیں. ہاں, کوئی مثبت تنقید کرنا کسی بھی فرد کے بارے میں کی جا سکتی ہے, اگر ان کو کوئی باجوہ صاحب سے گلا ہو تو وہ کر سکتے ہیں, تنقید ہم نے بھی کی ہے, لیکن خدا نخواستہ یہ کہنا کہ عمران خان صاحب کچھ دباؤ بڑھانا چاہتے ہیں, اور اگر دباؤ بڑھا رہے ہیں تو پھر کس چیز کے لیے, ان کا مقصد کیا ہے, کیا چیز حاصل کرنا چاہ رہے ہیں وہ اب؟ دیکھیں, ان کا مقصد صرف ایک ہی ہے, وہ اپنے آپ کو وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو عمرانستان میں تبدیل کیا جائے, کہ جو کہ ہرگز نہیں. وہ اپنا قد جو ہے وہ پاکستان کے قانون سے بڑا سمجھتے ہیں, وہ اپنا قد جو ہے وہ پاکستان کے آئین سے بڑا سمجھتے ہیں, اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو وہ کہیں وہی عدالتیں کہیں, جو وہ کہیں وہی جو ملک کی ریاست ہے, ریاستی ادارے ہیں, وہ ان کی زبان ہی بولیں, اور ان کے پاس ووٹ ہوں نہ ہوں وہ ووٹ چرا کر آئیں تو, لیکن ان کو اقتدار کے اوپر برجمان رکھا جائے. کسی ڈسپلنری ادارے کے اگر مطلب ہے کہ وہ ایک ادارے کے کسی پوسٹ پر آئی ایس آئی کے کسی چیف کا ٹرانسفر ہو جائے تو خان صاحب اس کو بھی ماننے کے لیے جلدی تیار نہیں ہوتے, وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ بھی ابھی ادھر ٹرانسفر نہیں ہوں گے. تو یہ وہ تمام سلسلہ ہے جو خان صاحب نے پورے ملک کے جس طرح سے کہ معیشت کا نقشہ بگاڑا, جس طرح سے کہ سیاست کا نقشہ بگاڑا ہے, وہ پاکستان میں انتشار چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں ہٹلر بن کے رہوں اور پاکستان کے اقتدار پر مسلط رہوں, اور اس کے لیے ان کو جو مرضی کرنا پڑے.
دیکھیں چاہے پاکستان میں کوئی مشکل گھڑی ہو، چاہے سیلاب کی کیفیت ہو جس طرح سے کہ میں نے پہلے عرض کیا ہے، چاہے جس طرح کے مرضی حالات ہوں، لیکن وہ ان کی ہردہ سرائی ہے کہ وہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی. کبھی شہباز گل جیسے لوگوں کی زبان سے گالیاں نکلواتے ہیں، اور تو اور چھوڑیں فواد چودھری دن رات کیا کر رہے ہیں. آج بھی اس کا بیان دیکھ لیں، کچھ دن پہلے بھی اس کا بیان دیکھ لیں کہ ہم نے عوام کے آگے جی بند باندھا ہوا ہے. بھائی آپ کی جتنی پاپولیرٹی ہے ہم جانتے ہیں، آپ 13 میں سے 14 ضمنی الیکشن ہارتے رہے ہیں، اور ابھی بھی آپ کو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا علی گوہر بلوچ صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا. خان صاحب جو ہیں وہ پاکستان کے اداروں کی تباہی چاہتے ہیں، ان کی تذلیل کر رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا سر، میں آگے بڑھوں گا. اندلیب عباس صاحبہ نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. ضروری ہے. اندلیب عباس صاحبہ، ہم دیکھ رہے ہیں کہ بیان آ گیا، اتنی پریس کانفرنسز ہو گئیں، پاک فوج کی طرف سے بھی بڑا سخت جو ہے وہ رد عمل سامنے آیا ہے، لیکن نہیں آیا تو عمران خان صاحب کی وضاحت نہیں آئی. اور صدر عارف الوی نے بھی اب یہ خود کہہ دیا ہے کہ عمران خان صاحب اپنے بیان کی خود وضاحت کریں گے. کس چیز کا انتظار ہے اور کیا آپ انڈورس کرتی ہیں اس بیان کو؟ شکریہ جی، اور مجھے امید ہے کہ جتنا آپ نے ٹائم دیا اور جو انہوں نے باتیں کی، یہ آپ پتہ ہے یہ حکومتی موقف جو ہے اس کو آپ نے بڑا اچھی طرح سنا، اور مجھے بھی اچھی طرح سننے کا موقع دیں گے اور انٹرپٹ نہیں کریں گے. جی بالکل بالکل. اچھا جی، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب نے بیان دیا ہے وہ تو ایک پرنسپل سٹانس پہ انہوں نے بیان دیا، نمبر 1. نمبر 2، یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں، ذرا میں ان کے بیان آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں اور آپ نے تأمل سے سننے ہیں. مریم نواز شریف کہتی ہیں جب اے پی ایس پہ بچے مرے کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے. صاحبہ دیکھیں وہ بیانات سب کے سامنے ہیں، جو غلط بیان ہے اس کی ہم تنقید کرتے رہے ہیں، لیکن فی الحال اگر آپ صرف مجھے پہلے یہ بتا دیجئے کہ عمران خان صاحب کا بیان وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، عمران خان صاحب کی طرف سے کوئی وضاحت آنی چاہیے یا نہیں؟ دیکھیں میں نے پہلے ہی مجھے پتا تھا کہ کیا ہونا ہے، کیونکہ یہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں حکومتی بیان والے. آپ اگر ان کے ساتھ مل جائیں گے نا تو یو آر ناٹ فیئر. نہیں ایسی بات نہیں ہے. ہم آپ سے دیکھیں، میں سوال آپ سے کچھ کر رہا ہوں، آپ جواب اس کا کچھ دے رہی. آپ پہلے مجھے یہ بتا دیجئے، آپ کو بات پوری کرنے کا موقع ہم ضرور دیں گے، بالکل آپ کو پروگرام میں بلایا. آپ صرف یہ بتائیے عمران خان صاحب کا بیان درست ہے یا غلط ہے؟ میں نے کیا بتانا ہے؟ آپ مجھے کیوں بتائیں گے کہ میں نے کیا بتانا ہے؟ نہیں ہم تو سوال کریں گے آپ سے. آپ ڈکٹیٹ کرانا چاہتے ہیں؟ نہیں سوری، میں نے پہلے ہی آپ کو کہہ دیا تھا کہ ہضم نہیں ہوگی یہ آپ کو بات. اور یہ 22 کروڑ عوام جو ہے نا سوشل میڈیا موجود ہے. میں دوسرا آپ کو بیان پڑھ کے سناتی ہوں نواز شریف کا. جنرل قمر جاوید باجوہ جو گن پھیلا رہا ہے، یہ محترمہ بھی اس گالم گلوچ برگیڈ کی مین ممبر ہیں، اور یہ لوگوں کے اوپر ہردہ سرائی یہ اداروں کے خلاف کرتے ہیں. یہی تو وہ لوگ ہیں جن کو آپ نے پروگرام میں بٹھایا ہے. یہ وہی تو لوگ ہیں صاحب. اندلیب عباس صاحبہ کو میں چاہوں گا آپ بات کمپلیٹ کر لیں، پھر اس کے بعد آپ بات کمپلیٹ کر لیجئے گا. اندلیب صاحبہ کو اگر آپ مجھے چانس نہیں دیں گے. آپ کو بالکل چانس مل رہا ہے. جی اندلیب صاحبہ آپ بات کمپلیٹ کیجئے. میں پرنسپل طریقے سے کہہ رہی ہوں کہ ان دونوں نے جو باتیں کی میں اس پہ 100 دفعہ بیچ میں کاٹ سکتی تھی. جی آپ بات کمپلیٹ کیجئے، آپ بات کمپلیٹ کیجئے، پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. جی بات کمپلیٹ کریں. آپ مجھے نہ کاٹنا، میرا آپ کا 100 اختلاف ہو سکتا ہے. You as a compare can have a difference of opinion. لیکن یہ تو کہیں نہیں لکھا ہوا نا کہ آپ وہی بات کریں، وہی جواب دیں جو میں سننا چاہتا ہوں. نہیں میں وہ جواب کا نہیں کہہ رہا، میں آپ کو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جو سوال کیا آپ اس پہ بات تو کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے، سوال کرنے کا حق تو آپ مجھ سے نہیں چھین سکتے. عمران خان صاحب اگر اتنے متنازع بیانات دے سکتے ہیں تو ہمیں سوال کرنے کا حق بھی تو ہونا چاہیے نا. آپ بات اپنی کمپلیٹ کر لیں، آپ کو کوئی نہیں روکے گا، پھر اس کے بعد ہم ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. جی بات کیجئے. دیکھیں اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے نا کہ آپ میری کوئی بھی بات، ابھی میں نے شروع کیا، اب میں دوبارہ شروع کروں گی، آپ بیچ میں کاٹیں گے اور 22 کروڑ عوام دیکھیں. یہ میں جو بات ہوگی وہ ٹھیک ہے، آگے سے آپ بات کمپلیٹ کر لینا. ہاں تو عوام کا ان کا خون چوسا اس کے بارے میں پوچھا جائے. اس کے بعد میں یہ ایاز صادق کا بیان آتا ہے. جنرل قمر جاوید باجوہ
आए तो काम पे टांग रही थी, आप जो बयानात कह रही हैं बिल्कुल हमने सुने भी हैं और ये टोटल बयानात गलत हैं, इसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। लेकिन अब इस बयान पे भी आ जाए ना, 4 बयान आपने उनके सुनाए, अपने बयान की भी बात कर लें, क्या वो बयान दुरुस्त है? अगर ये सब गलत है तो फिर क्या आपका बयान दुरुस्त है? अब इस सवाल का जवाब ही दे दीजिए। हमारा बयान एक कॉन्टेक्स्ट में है। ये कॉन्टेक्स्ट में मुझे एक चीज बताएं, इनकी कितनी सीटें हैं? 85। और इन्होंने माइनॉरिटी पार्टी ने साजिश करके, बैरूनी साजिश करके पाकिस्तान जो कि उभर रहा था उसको नीचे करके आज 45% महंगाई है, आज हमारी एक्सपोर्ट्स नीचे जा रही हैं, आज बेरोजगारी है, आज फ्लड में आपने देख लिया, हमने कोरोना में पाकिस्तान का नाम रोशन किया, इकोनॉमी ऊपर की, आलमी जो वबा थी उस पर काबू करने का पाकिस्तान को मिसाल बनाया। आज ये 2.5 महीने से कह रहे थे कि जी फ्लड आएगा, इन्होंने कुछ नहीं किया, इन्होंने फ्लड में बेड़ा गर्क कर दिया। मैंने नेशनल असेंबली में खड़े होकर कहा था, जिस वक्त ये कह रहे थे सारे, इन्होंने कहा कि जी लॉकडाउन करो लॉकडाउन करो, मैंने उस वक्त कहा था जब सारी दुनिया लॉकडाउन कर रही थी, मैंने कहा अगर खुदा ना खास्ता ये कभी हुकूमत में आ गए और कोई आफत आई, इन्होंने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर देना है। हमने अपनी स्ट्रैटेजी स्मार्ट लॉकडाउन को सारी दुनिया में मनवाया। हमारे जो पॉवर्टी एलिविएशन का प्रोग्राम था एहसास, वो टॉप 4 प्रोग्राम्स में आया। आज आप देख लें कि वो महकमा जो फ्लड वाला, वो कह रहे जी हमने 2.5 महीने पहले वार्निंग दी थी, इन्होंने कुछ नहीं किया। आप खुद कह रहे हैं इन्होंने कुछ नहीं किया, आज इन्होंने पाकिस्तान को तबाह कर दिया है, 45% महंगाई कर दी है। अब इनके पास एक ही रास्ता है, किसी तरह ये जो साजिश है, जो गुलाम है अमेरिका के, ये कह जो सलाब है सलाब है सलाब है सलाब है। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं, आज इमरान खान कहां गए? आज इमरान खान गए सक्खर गए, वो सैलाब ज़दगान के पास गए, उन्होंने सैलाब ज़दगान के साथ बैठकर खाना खाया। उन्होंने ये नहीं किया कि छतरी लेके हैट पहन के धूप ना लग जाए मुझे। उन्होंने तस्वीरें नहीं खिंचवाई। अंदलीब अब्बास साहिबा, आपने अच्छी बात की है, सैलाब मुतासिरीन की मदद की इस वक्त अशद जरूरत है। आपने बताया कि इमरान खान साहब आज सक्खर भी गए, लेकिन कल हमने देखा उन्होंने जलसा भी किया। क्या इमरान खान अपनी सारी एनर्जीज सैलाब मुतासिरीन के लिए नहीं लगा सकते? एक ऐसे मौके पर कुदरती आफत है, सब लोग इनकी मदद के लिए हैं, लेकिन आप लोग सियासी जलसे कर रहे हैं। ये तनकीद आपके सियासी मुखालिफिन की तरफ से, मेरी तरफ से नहीं है। तो आपका क्या ख्याल है, ऐसे मौके पर जलसे करना जो है सैलाब मुतासिरीन के जख्मों पर नमक छिड़कने के मुतरादिफ नहीं है? मेरे 2 सवाल हैं। पहली बात तो यह कि आपको और इन सबको, क्योंकि आप तर्जुमान हैं अवाम की आवाज़ के और मैं भी हूँ, आपको यकजुबान होकर पूछना चाहिए कि नवाज शरीफ खुद कहता है मैं ठीक हो गया हूँ, वापस क्यों नहीं आया? सैलाब ज़दगान के लिए क्यों नहीं बैठा? दूसरा सवाल यह कि इन्होंने टेलीथॉन क्यों नहीं किया? इनको 1 करोड़ रुपया टेलीथॉन के जरिए जमा करने, 500 करोड़ रुपया 2 घंटे में जमा किया है, और उसकी सारी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए पाकिस्तान का जो सबसे अच्छा प्रोग्राम एहसास था, दुनिया में माना हुआ कि 1 पैसे की करप्शन नहीं हुई, उसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूशन हुई, और नेक्स्ट संडे वो दोबारा एक टेलीथॉन करें। मुझे बताएं ये अपना एक आध फ्लैट बेच के पैसे क्यों नहीं डोनेट करते? मुझे बताएं नवाज शरीफ क्यों नहीं वापस आ रहे? इतना दर्द है, वहां क्यों खा रहे हैं वो पिज्जे, वहां क्यों पी रहे हैं वो कॉफियां, वहां क्यों बैठे हुए हैं वो, जबकि वो खुद कहते हैं अब मेरे डॉक्टरों ने मुझे इजाजत दे दी है, जब वो कहते हैं मैं ठीक हूं। इतना दर्द है तो आके बैठे, और ये जो छतरियों के नीचे आपने जितने सवालात उठाए हैं पूछेंगे अली गौहर बलोच साहब से कि नवाब वापस क्यों नहीं आते, इन सैलाब मुतासिरीन की मदद के लिए क्यों नहीं आगे बढ़ते, और मुल्क उनके इंतजार में है, ऐसा क्यों नहीं हो रहा कि वो क्यों नहीं आ रहे? इसी पर बात होगी, लेकिन एक ब्रेक के बाद आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अली गौहर बलोच साहब, ब्रेक में जाने से पहले हमने जाते जाते जिक्र किया था सैलाब मुतासिरीन का, क्या ये वक्त नहीं है कि सैलाब मुतासिरीन के लिए हम लोग बाहर निकलें, अपनी जितनी भी एनर्जीज़ हैं वो उनके लिए वक्फ करें? यहाँ पर सियासत खेला जा रहा है, यहाँ पर बयानबाजियाँ हो रही हैं, मुल्क की सलामती के अगेंस्ट बयानात दिए जा रहे हैं। आपको नहीं लगता कि इन चीज़ों को फिल वक्त थोड़ी देर के लिए साइड पे करके सैलाब मुतासिरीन की मदद के लिए हम लोग बाहर निकलें? अब देखें इमरान सनाउल्लाह, सूरत हाल ये है कि मां सवाए एक आदमी के जिसका नाम इमरान अहमद न्याजी है, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो मतलब है कि सैलाब ज़दगान की जो है वो खिदमत के लिए निकली हुई हैं। इसमें ना सिर्फ सियासी जमातें बल्कि जितने भी हमारी समाजी तंजीमें हैं, जितने हमारी सिविल सोसाइटी है,
ایک واحد عمران احمد نیازی ہے جو کہ وقتی طور پر بے روزگار ہوا ہے اور اس نے اس وقت سے اس ملک کو سر پر اٹھا رکھا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ یہ دوسروں کو سمجھتے ہیں کہ وہ محب وطن نہیں ہیں, وہ غدار ہیں, دوسروں کو یہ کہتے ہیں کہ وہ چور ہیں. ذرا ان کے کردار میں آپ کو دکھاتا ہوں. شہزاد اکبر جس کو کہ اس نے نام نہاد وہ جو اس کا ایجنٹ نمبر 1 تھا, جس کو اس نے نام نہاد وہ بنایا ہوا تھا, مقرر کیا تھا کہ وہ احتساب کا ایڈوائزر وغیرہ, وہ بھائی صاحب جب سے اس کی وفاقی حکومت گئی ہے وہ ملک سے فرار ہو گیا. چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ براڈ شیٹ کیس اور ان کیسوں میں جا کر وہ پیسے کمیشن کھاتا رہا ہے جو کہ سر عام ہے, اور آج جب اس کے احتساب کی باری آئی ہے تو وہ ملک سے بھاگ گیا. مجھے یہ بتائیں فرح عرف گوگی اگر یہ اتنے سچے ہیں تو عمران احمد نیازی نے اس کو اس ملک سے کیوں بھگایا ہے؟ چونکہ پوری 22 کروڑ عوام جانتی ہے کہ فرح عرف گوگی جو ہے وہ بشرا بی بی کی جو کہ ان کی اہلیاں ہیں, وہ ان کی مطلب ہے کہ ان کے فرح گوگی سے مل کر وہ پیسہ کھاتی تھی, سودے ہوتے تھے کہ کمیشنر کس کو لگانا ہے, ڈی سی کس کو لگانا ہے. کچھ نہیں کر سکتے. آپ یہ بتائیں آپ نے ایکشن کیا لیا اگر آپ کے پاس یہ ثبوت تھے تو؟ دیکھیں میں اس طرح بھی آ رہا ہوں نا, فرح گوگی. پھر آپ یہ بتائیں کہ فرح گوگی ملک سے, خان صاحب کو تو چاہیے فرح گوگی کو ملک کے اندر لائیں, عدالتوں کے سامنے پیش کر دیں, چونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر میں ملک میں لاؤں گا تو وہ وعدہ معاف گواہ بنے گی بشرا بی بی کے خلاف بھی اور عمران احمد نیازی کے خلاف بھی. دوسری بات یہ ہے کہ چینی اور آٹے کے اوپر سبسڈی کے نام پر اربوں روپے ہڑپ کرنے والا عمران احمد نیازی پوری دنیا کو بھاشن دیتا ہے کہ جناب وہ چور ہے اور وہ ڈاکو ہے. مجھے یہ بتائیں کہ کرونا کا فنڈ انہی کے دور حکومت میں انہی کے آڈیٹر جنرل آف پاکستان جو تھے انہوں نے کہا کہ کرونا کے فنڈ میں اربوں روپے کھائے گئے, اور جھوٹ اتنا بولتے ہیں, کہتے ہیں کہ جی ٹیلی تھون کی ہے. بھئی ٹیلی تھون آپ نے کیا کی ہے؟ آپ نے کہا کہ 500 کروڑ مطلب ہے کہ 5 ارب اکٹھا ہو گیا. او بھائی اگر آپ کے ٹیلی فون پر 5 ارب اکٹھا ہوتا تھا تو آپ 4 سال اس ملک پر برجمان رہے ہیں. آپ ٹیلی تھون کرتے IMF کے قرضے اتار دیتے, آپ ٹیلی تھون کرتے اور جناب ملک میں جو تھی وہ مہنگائی ختم کر دیتے. بھائی آپ تو 5 روپے کے لیے ایک ملک سے بھیک مانگتے رہے پورے 4 سال. آپ تو ہر جگہ پر جا کر آپ نے کشکول اٹھا کر ساتھ لے کر گئے. آپ نے سعودی عرب سے مشکل ترین شرائط کے اوپر جو ہے وہ پیسے لیے باہر نکلے ہیں, لیکن نواز شریف صاحب جو دوائی لینے گئے تھے وہ واپس نہیں آئے. وہ کب آئیں گے؟ سلام متاثرین کو ان کی ضرورت ہے. اندلیب عباس صاحبہ نے کہا ہے پاکستان میں نواز شریف صاحب ان کی طرح ڈرپوک نہیں ہے. نواز شریف صاحب 3 بار وزیر اعظم رہے, 2 سال 3 دفعہ 3 سال کے لیے جیلوں میں گئے. ان کی بیٹی جیلوں میں گئی. آج بھی مریم نواز صاحبہ ملک میں ہے, آج بھی حمزہ شہباز ملک میں ہے, آج بھی شہباز شریف ملک میں ہے. ایز اے پرائم منسٹر, ایز اے چیف منسٹر پنجاب بھی ان کے بنائے ہوئے جھوٹے مقدمات میں وہ FIA کے سامنے پیش ہوتے رہے, اور ان کے مفرور ملزمان اسد کیسر اور دیگر ہواری اور عمران احمد نیازی جو کہ اپنے آپ کا قد جو ہے ملک کے قانون اور آئین سے بڑا سمجھتا ہے, وہ FIA کے سامنے پیش ہونے کے لیے تیار نہیں. یہ ان کا کردار ہے. یہ کہتے ہیں کہ یہ دوسروں کا احتساب کریں. یہ کہتے ہیں کہ عمران احمد نیازی کے علاوہ, عمران احمد نیازی اور اس کی اہلیہ کے علاوہ یا اس کی پارٹی میں بیٹھے ہوئے چند لوگوں کا جتھا جو کہ گالم گلوچ بریگیڈ ہے, ہر دوسرا بندہ جو ہے وہ غدار بھی ہے, وہ چور بھی ہے, وہ ڈاکو بھی ہے. اور زیغم خان صاحب آپ نے بھی گفتگو سنی ہے, یہ جو متنازع بیانات ہیں, ٹھیک ہے سیاست میں بڑے بڑے الزامات لگائے جاتے ہیں, پہلے کرپشن کے الزامات لگائے گئے اور ابھی ذکر بھی ہو گیا جیسے غداری کے الزامات بھی لگائے جا رہے ہیں. تو زیغم صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں اس کا کوئی سیاسی فائدہ ان جماعتوں کو یا رہنماؤں کو ہوتا ہے؟ بات کرنے والے نے مدینہ کے اندر میں سن نہیں سکا, بلوچ صاحب خاموش ہوں گے. ٹھیک ہے بلوچ صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا سر. کے ذریعے اس مقام کے اوپر بھی جو کچھ کیا وہ بھی پوری مسلم امہ کے سامنے ہے کہ اس نے ادھر بھی کیا شیطانی کی ہے. سر پوائنٹ آ گیا آپ کا, پوائنٹ آ گیا. اس فتنے اور اس شیطان کے شر سے پاکستان کے ہر ادارے کو سیاسی مفاد کے لیے کچھ بھی کہہ دیا جائے تو وہ قابل قبول ہوگا. اور کیا واقعی کوئی پولیٹیکل گین ایسی جماعتوں کو ہوتا بھی ہے جو اتنے بڑے بڑے راوے اور اتنے بڑے بڑے الزامات لگاتی ہیں؟ دیکھیں سیاست تو مزاحمت کی رہی ہے, تو باقی پارٹیاں بھی کرتی رہی ہیں اور PTI بھی کر رہی ہے.
और मुजाहिमत का एक फ़ायदा भी होता है। और ख़ास तौर पर जब आप इस्टेब्लिशमेंट का सामना कर रहे होते हैं और समझते हैं कि अब इस्टेब्लिशमेंट के सामने आपको थोड़ा खड़ा होने की ज़रूरत है। लेकिन मैं आपसे पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि एक तो इस्टेब्लिशमेंट में और इंस्टीट्यूशनल मिलिट्री में फ़र्क करने की ज़रूरत है। ये लाइन हमें बहुत क्लियर होनी चाहिए कि कहीं इस्टेब्लिशमेंट से निकल कर हम अपनी फ़ौज के साथ वो लोग जो सरहदों पर खड़े हैं, जो जान दे रहे हैं, जो अपना काम कर रहे हैं, उस इंस्टीट्यूशन के अंदर तो हम मुदाखलत नहीं कर रहे। एक तो ये बात बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, ये बात हुई है। इमरान खान साहब जो हैं वो इदारों पर प्रेशर डालते हैं और उनको मुसलसल प्रेशर डालने का फ़ायदा अभी तक हुआ भी है। उन्होंने अदलिया पर भी प्रेशर डाला, वो एग्जेक्टिव पर भी प्रेशर डालते हैं, उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट पर भी प्रेशर डाला। लेकिन मेरा ख्याल है कि हर एक चीज़ की एक लिमिट होती है। जब आप लिमिट क्रॉस करते हैं तो फिर जो चीज़ आपको फ़ायदा दे रही होती है वो ब्लो बैक करना भी शुरू कर देती है। मुझे लगता है कि अभी गुज़श्ता जो 1-2 माह में जिस तरीके की रेड लाइंस पीटीआई ने क्रॉस की हैं और बार बार क्रॉस की हैं, उसकी वजह से पीटीआई के लिए अब मसाइल बहुत बढ़ जाएंगे और पीटीआई के लिए इन मसाइल को अब संभालना आसान नहीं होगा। और अभी तक जो उसको फ़ायदा हो रहा था, अब वो फ़ायदा होने की बजाय पीटीआई को खासा नुकसान हो सकता है। तो जैगम साहब आपसे भी पूछना चाह रहा हूँ मैं कि अगर पॉलिटिकली फ़ायदा हम अगर देख भी लें, ये कहा जा रहा है कि बहुत बड़े बड़े जलसे हो रहे हैं और उन जलसों की वजह से ये पूरी इंडोर्समेंट भी मिल रही है, तो उसका फ़ायदा आइंदा इलेक्शन में हो सकता है। तो आप इस चीज़ से एग्री करते हैं? वो इमरान खान साहब एक मकबूल रहनुमा हैं, शायद मकबूल तरीन रहनुमा हैं। उनकी पार्टी एक मकबूल पार्टी है, उनका हक है वो जलसे करें, मोबिलाइज करें, अवाम को साथ लेकर चलें। अगर मुझे उनसे इख्तलाफ है तो वो कुछ उनके तर्ज सियासत से इख्तलाफ है और कुछ जिस तरह की ये बातें हैं उनसे इख्तलाफ है। अगर वो अवाम को मोबिलाइज करके वोट ले सकते हैं, वो अक्सरियत लें, वो 2/3 लें, ये तो उनका हक है, ये तो हम इससे तो नहीं रोक सकते। लेकिन अगर उसको हासिल करने के लिए, ये मकबूलियत हासिल करने के लिए वो दूसरों को गद्दार करार देते हैं, अगर दूसरों को कमतर मुसलमान करार देते हैं, अगर वो इंस्टीट्यूशंस को कहते हैं कि वो न्यूट्रलिटी छोड़कर उनका साथ दें और अगर वो न्यूट्रलिटी ना छोड़ें तो फिर उन पर वो इस तरह से हमला आवर होते हैं, तो वो चीज़ें हैं जो हमें एक्सेप्टेबल नहीं है। ठीक है खान साहब, आपका पॉइंट। अब सियासी अदब इस्तेहकाम जो है वो इस मुल्क में हर गुजरते दिन के साथ बढ़ता ही जा रहा है और इसका हल क्या है ये जानेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अच्छा अंजलि बाबा साहिबा, आपको क्या लगता है, देखिए सियासत के लिए तो पूरी ज़िंदगी पड़ी हुई है, लेकिन अभी भी हम देख रहे हैं कि जितने भी सियासतदान हैं वो लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ बयानात दे रहे हैं। आप खुद क्या समझती हैं, क्या इन तमाम सियासतदानों को एक टेबल पे बैठ नहीं जाना चाहिए मुल्क की मईशत पर, मुल्क की सियासत पर और ख़ास तौर पर कौमी सलामती पर? देखिए कौमी सलामती पर तो कोई भी जिसको कहते हैं ना समझौता नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, आप देखें हमेशा हमारे चेयरमैन ने कहा कि जी फौज मेरे से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। उन्होंने एक प्रिंसिपल की बात की कि जी मेरिट होना चाहिए, ये होना चाहिए। उसको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट आप लेंगे और आपको पता है कि खुर्रम दस्तगीर ने साफ आके आपके प्रोग्राम में शायद या किसी और प्रोग्राम में आके एडमिट किया था कि हम आए क्यों थे, हमने नहीं आना था, लेकिन हमारे करप्शन के केसेस मैच्योर हो रहे थे और अगर ये रहता इमरान खान तो हम जेल में होते। अब जब इनका अपना बंदा आके कह रहा है कि एक साजिश के तहत हम आए हैं, ना हमने आना था, ना हमारा बनता था, हम एक माइनॉरिटी पार्टी थे, और उसके बाद वो सारा जो इन्होंने ना रूस से तेल खरीदा, पाकिस्तान में 42% महंगाई कर दी, हम जो 137 रुपए पे ये चीख रहे थे मिफ्ता इस्माइल कि जी 1 रुपया हम नहीं बढ़ाएंगे, जो मर्जी हो ले, उन्होंने आके 100 रुपए बढ़ा दिया। इस वक्त इनके अपने लोग, एक्सप्रेस के प्रोग्राम मेरे साथ कैसर शेख साहब थे इनके, उन्होंने 3 दफा 3 डिफरेंट प्रोग्रामों में कहा कि मिफ्ता इस्माइल जीरो है, उसको कुछ नहीं आता, वो बेड़ा गर्क कर देगा। उसके बाद नवाज शरीफ ने वहां बैठ के कहा कि ये जो कुछ हो रहा है मैं इसको नहीं मानता, वो वॉकआउट कर गए मीटिंग से, ये जो भी है। मतलब इनके अपने लोग कह रहे हैं कि बेड़ा गर्क कर दिया है मईशत का। ऐसे ऐसे बंदे रखे हैं जिनको अलिफ बे नहीं आती, जिन्होंने मुल्क को, जिसको कहते हैं अपने मईशत के वर्स्ट तरीन दिन है। आप ये देख लें कि इस वक्त टेक्सटाइल बंद हो रही है, आप इस वक्त देख लें कि बेरोजगारी हो रही है, और आप इस वक्त देख लें कि क्राइसिस मैनेजमेंट कोरोना में, जो कि 100 साल में सबसे बड़ी तबाही थी, 100 साल में सबसे बड़ी तबाही थी,
اور یہ فلڈ تو بھی 10 سال پہلے بھی آئے. حل کیا ہے؟ حل کیا ہے؟ میرے یہ آن ریکارڈ ہے. میں نے تب بھی دعویٰ کیا تھا کہ اگر یہ ہوتے نا اس پہ ناگہانی آفت پہ تو پاکستان تباہ ہو جاتا, اور اگر یہ ہوئے تو پاکستان آفت کو نہیں بچا سکے گا. یہ آن ریکارڈ ان دا نیشنل اسمبلی اپنی سپیچ پہ جب انہوں نے کہا کہ یہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن کرو اور کہا کہ یہ قتل کر رہا ہے سب لوگوں کو, تو یہ تب کی باتیں آن ریکارڈ ہیں کہ یہ ہوتے تو یہ کیا کرتے پاکستان میں. اب یہ آ گئے ہیں, اب انہوں نے تباہ کر دیا ہے, اب ان کے پاس کچھ نہیں ہے تو آئیں بائیں شائیں یہ وہ کریں. میرے سوال کا جواب نہیں دیا. نواز شریف کیوں نہیں آ رہے؟ میرے سوال کا جواب نہیں دیا. پوچھ لیتے ہیں جی, یہی سوال پوچھ لیتے ہیں. جی گوہر بلوچ صاحب بتائیے کیوں نہیں آ رہے نواز شریف صاحب؟ دیکھیں انہوں نے دو باتیں کی ہیں. نواز شریف صاحب انشاءاللہ الیکشن سے پہلے واپس آئیں گے اور ہماری الیکشن کمپین کو وہی لیڈ کریں گے, اور انشاءاللہ چوتھی بار وزیر اعظم پاکستان بنیں گے. دوسری گزارش میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک بات انہوں نے بڑی اچھی کی ہے کہ وہ جی کیسر شیخ صاحب کا حوالہ انہوں نے دیا ہے کہ انہوں نے بات کی. اکبر ایس بابر نون لیگ کا بندہ ہے, بانی رکن ہے پی ٹی آئی کا. اکبر ایس بابر نے درخواست دی کہ عمران احمد نیادی نے اس قوم کا کروڑوں روپیہ ہڑپ کیا ہے. اکبر ایس بابر نے ان کو ایکسپوز کیا کہ اس نے خفیہ اکاؤنٹس, خفیہ فنڈنگ, فورن فنڈنگ لایا سازش کے تحت ملک کے اندر. وہ پیسہ جو پاکستان کے غریب لوگوں کے لیے زکوٰۃ کے نام پر اکٹھا کیا گیا تھا, وہ عمران احمد نیادی نے اور اس کی بہنوں نے اپنی جیبوں میں ڈالا اور اس کے حواریوں نے اپنی جیبوں میں ڈالا اور پاکستان کے خلاف سازشیں کرنے کے لیے استعمال ہوا. پاکستان کے وہ پیسہ اداروں کی تباہی کرنے کے لیے استعمال ہوا. وہ اور یہی عمران احمد نیادی, یہ بھی اکبر ایس بابر ان کا بانی رکن ہے نا. آج اسی کے بٹھائے ہوئے صدر نے کیا بیان دیا ہے؟ مطلب ان کو آئینہ دکھانے کے لیے کافی نہیں ہے. پہلے اندلیب صاحبہ جائیں نا, پہلے اپنے پریزیڈنٹ کو تو سمجھا کر آئے, اپنی پارٹی کا تو ایک بیان کریں. بھی آپ کی حیثیت اس پریزیڈنٹ سے زیادہ تو نہیں ہے نا پارٹی میں, جس کو عمران احمد نیادی نے پریزیڈنٹ بنایا. اس نے کہا ہے کہ اس چیز کی وضاحت میں اس کا حامی نہیں ہوں, اس چیز کی وضاحت عمران خود کرے گا. اس نے یہ بھی نہیں کہا کہ عمران احمد نیادی نے کہا کہ عمران خود کرے گا. حالانکہ ہم تو عمران احمد نیادی بولتے ہیں, پھر بھی تھوڑا سا حالانکہ اس بندے کو رسپیکٹ دینی نہیں چاہیے. جو ہے وہ عمران خان صاحب دیں گے, لیکن عمران خان صاحب کی طرف سے بھی کوئی وضاحت سامنے نہیں آئی. ایک اور بڑا اہم مسئلہ ہے وہ سیاست میں کہیں دائیں بائیں ہو جاتا ہے, اور وہ ہے سیلاب کی تباہ کاریاں. مزید 24 لوگ جاں بحق ہو گئے ہیں اور جاں بحق ہونے والوں کی تعداد اب بڑھ کر 1300 سے بڑھ چکی ہے. پروگرام کے آخری حصے میں اسی پر بات ہوگی, لیکن ایک بریک کے بعد. ناظرین, سیلاب کی تباہ کاریاں رکنے کا نام نہیں لے رہی, اور جن جن علاقوں میں سیلاب آیا ہے تباہی کی داستانیں چھوڑ کر گیا ہے. اور پچھلا پورا ہفتہ تکرار کی پوری ٹیم انہی سیلاب متاثرین کے ساتھ تھی. ان کی مشکلات اتنی ہیں کہ بیان نہیں کی جا سکتی, اور سیاسی جماعتیں وہاں پر بھی کچھ اپنی سیاست کے چکر میں ہی آ رہی ہیں. تو زیغم خان صاحب, یہ تو انسانی المیہ تھا وہاں پر تو بے لوث خدمت کی جانی چاہیے تھی, لیکن وہاں پر بھی یاد آئی تو صرف سیاست ہی یاد آئی. آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ کیا ٹرینڈ ہے؟ بہت افسوسناک ٹرینڈ ہے. اس سے پہلے جتنے بھی پاکستان میں ڈیزاسٹرز آئے ہیں, اس وقت ہم نے دیکھا کہ سیاستدانوں نے سیاست کو ایک طرف رکھ دیا, اختلاف کو ایک طرف رکھ دیا, اپنی سیاسی ایکٹیویٹیز کو سٹیگر کر دیا, منسوخ کر دیا, اور ایک قوم بن کے اکٹھے ہو کر اس ڈیزاسٹر کے مقابلے میں آ کر عوام کی مدد کرنے کی کوشش کی. کیونکہ ڈیزاسٹر ایک ایسا موقع ہوتا ہے کہ یا تو یہ قوم کو متحد کر کے جاتا ہے یا پھر یہ قوم کو تفریق کر کے تقسیم کر کے چلا جاتا ہے. تو اس وقت جو ہمیں نظر آیا یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. ذمہ داری اس وقت سب کی تھی. اگر آپ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایکٹ دیکھیں 2010 کا, تو اس میں ذمہ داریاں واضح ہیں, اور ذمہ داری صرف مرکزی حکومت کی نہیں ہے. مرکزی حکومت کی بھی بہت اہم ذمہ داریاں ہیں کہ اس نے کوارڈینیٹ کرنا ہے, اس نے پلان کرنا ہے, لیکن جو اہم ترین ذمہ داریاں ہیں وہ پی ڈی ایم ایز کی ہیں, جو پروونشل ہیں, اور اس کے بعد ڈسٹرکٹ باڈیز کی ہیں, ڈی ڈی ایم ایز کی ہیں. تو یہ لوگ دیر سے انہوں نے موو کرنا شروع کیا, اور ابھی تک بہت مؤثر ریسپانس نہیں آ سکا. ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ڈیزاسٹر بہت زیادہ ہے, لیکن سب سے بڑی افسوسناک بات وہ ہے جو آپ کہہ رہے ہیں
कि पाकिस्तान की जो सियासत है इस वक्त तकसीम पर है जी। और सियासी एक्टिविटीज को छोड़ने को तैयार नहीं है सियासतदान। ठीक हो गया। अंदलीब अब्बास साहिबा, क्या आप इस बात से एग्री करती हैं कि इस वक्त सियासत को कुछ टाइम के लिए छोड़ दिया जाए और अपनी तमाम एनर्जीज इन सैलाब मुतासरीन के लिए वक्फ की जाए? सियासी जमातें अपने तमाम जो लाखों करोड़ों का जो जलसा होता है, इन तमाम एनर्जीज को अगर हम सैलाब मुतासरीन के लिए वक्फ कर दें तो क्या ये अच्छा नहीं होगा? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि इस वक्त अगर आप कंपेयर करें और आप अकाउंट्स देख लें, प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड या बाकी जो है, और इमरान खान के जो टेलीथॉन है उसका देख लें, सबसे ज़्यादा पैसे उसके लिए इकट्ठे किए। सबसे बड़ा मेकनिज़म जो कि वर्ल्ड रिनाउंड है एहसास प्रोग्राम का, जिसमें आपको पता है कि सबसे ज़्यादा पैसे सिंध को दिए गए थे। सिंध की अपनी गवर्नमेंट ने कुछ नहीं दिया था कोरोना के दौरान, और अब दोबारा उसमें से 1 अरब रुपया सिंध पे डायरेक्टली दिया गया है क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुई सिंध में। उसके अलावा सबसे पहले हर रोज़ अगर कोई उनके दरमियान में बैठता है जाके सिर्फ अपनी छतरी लेके, हैट पहन के और फोटो नहीं पोस्ट करता, तो इमरान खान है। और चौथी बात यह कि अभी तक उनका इसका जवाब ही नहीं दिया कि नवाज शरीफ साहब को उन्होंने साफ कह दिया वो नहीं आएंगे, वो सिर्फ इंतखाबात में आएंगे। खुद अभी बैठ के आपके प्रोग्राम में उन्होंने कहा है कि सैलाब इंपॉर्टेंट नहीं है, जब इंतखाब होंगे तो वो आके लीड करेंगे। ये खुद इनका बयान है। अंदलीब साहब, आपका पॉइंट आ गया, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। सिर्फ अली गौहर बलोच साहब से जाते जाते मैं ये पूछना चाहूंगा, सर उन्होंने तो इतना कुछ कर लिया, आपने क्या किया? भाई देखें, जो कुछ भी शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं, 4 सूबों में तो इनकी हुकूमत है और इनका वज़ीर आला आपको पंजाब का कहीं नज़र नहीं आया। KPK का कोरोना का फंड ये खा गए हैं, झूठी टेलीथॉन की है, उसकी स्टेटमेंट कौम को नहीं दिखा सके। 1 करोड़ भी इकट्ठा नहीं हुआ उसमें, जिसमें 500 करोड़ कह रहे थे, 1 करोड़ की रसीद दिखा दी। अरब का तो स्टेट बैंक के पास आ गया। दूसरी गुजारिश ये, इमरान अहमद नियाज़ी जब एक सैलाब की जगह पर गया, स्पेशल उनका पानी खड़ा किया गया जमीन के ऊपर, उसमें उनको चलाया गया, इतना 2-2 इंच का पानी था और उसकी भी वीडियो शूट करके वो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल किया गया। प्रोग्राम का शर्म होती है। बहुत शुक्रिया अंदलीब अब्बास साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया। ज़ैम खान साहब, आपका बहुत शुक्रिया। लेकिन जाने से पहले सिर्फ एक बात, सैलाब मुतासरीन आपकी इमदाद के मुंतज़िर हैं। उनको आपकी तरह की ही एक छत चाहिए, कपड़े चाहिए, जूती चाहिए, मेडिकल की सहूलियात चाहिए और जल्द अज जल्द उनको अपने घरों में वापस आना है। उसके लिए आप जो कुछ कर सकते हैं आप कीजिए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।